अस्सलाम वालेकुम। तो इस वीडियो में हम इंशाल्लाह पेपर हल करने जा रहे हैं। संडे आज 28 मार्च 2021 एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स का पेपर है। 2020 पेपर के ऊपर ही लिखा हुआ था, इसलिए मैंने भी 2020 ही लिखना सोचा। और डिस्क्रिप्शन में ये पेपर आपको मिल जाएगा। ये विजिबल नहीं था, इसलिए मैंने राइट किया सारे पेपर को। और कुछ MCQs नहीं पढ़े गए। कॉर्पोरल बेस पे स्केल 7 का पेपर है। ये हमारे पास करेक्ट स्पेलिंग करने हैं हमने। तो ये पहला जो था पेशेंस था, जिसका मतलब बुर्दबारी या सब्र के हैं। दूसरा हमारे पास है टॉलरेंस, इसका मतलब भी बर्दाश्त या सब्र के होते हैं। अच्छा, नेक्स्ट अगर हम बात करें, अच्छा आपको बताते जाएं कि इस पेपर के जो पोर्शन है, पहला इंग्लिश का पोर्शन है, इसमें 15 MCQs हैं। और दूसरा हमारे पास जनरल नॉलेज का होगा, इसमें भी 15 ही होंगे। और तीसरा हमारे पास पाक स्टडी का होगा, इसमें 10 MCQs होंगे हमारे पास। चौथे नंबर पर हमारे पास आ जाते हैं उर्दू में भी 10 हो जाते हैं। तो ये टोटल करें तो ये 50 MCQs बनेंगे जी। नेक्स्ट हमारे पास करेक्ट स्पेलिंग जो करने हैं, इसमें है हमारे पास स्टैट्यूट, जिसका मतलब होता है ख़ास कानून या किसी भी कानून साज असम्बली की तरफ से बनाया जाने वाला कानून। एक्ट पास बाय लेजिस्लेटिव बॉडी। अच्छा, नेक्स्ट हमारे पास जो चौथा है ऑप्शन, उसमें हमारे पास 40 लफ्ज़ है, जिसका मतलब होता है 40। ये भी इसके भी काफ़ी आपको डिस्क्रिप्शन में वैसे हम दे देंगे लिंक, वहाँ से आप पेपर देख सकते हैं जी। वर्ब है हमारे पास 3 वर्ब हमने ठीक करने हैं। शी डैश वर्किंग इन आ फैक्ट्री सिंस 2007। अब यहाँ पर आपको बता दिया जाए कि जब सिंस आ जाता है तो यहाँ पर हम बीन लगाएंगे। तो सिंगल है काम करने वाली, हैज़ बीन आएगा जी। हैज़ बीन वो 2007 से फैक्ट्री में काम कर रही है। अच्छा, यहाँ पर बता दिया जाए ये कहाँ से उठाया है। आप अगर FB पे जाएंगे, फेसबुक पे जाएंगे, वहाँ पर आपको एक पेज मिलेगा मॉक टेस्ट प्रिपरेशन का। इसको अगर विज़िट करेंगे तो यहाँ से इन्होंने ये MCQs उठा कर दिया हुआ है इस पेपर में। वहाँ पे देखेंगे इस पेज पे मौलाना तारक जमील साहब की तस्वीर लगी होगी जी। डेली अपडेट्स, MCQs, क्यूज़, जनरल नॉलेज क्वेश्चन के लिए पाकिस्तान वीकली नॉलेज चैनल है हमारा यूट्यूब पे, और FB पे पेज भी इसी नाम से ही है। उसको भी लाइक करें और सब्सक्राइब्स कर लें ताकि इस तरह की वीडियोस देखें। ट्विटर अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो विज़िट करें एक बार डेली प्रिपरेशन के लिए गुजर जॉब्स को, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक तो एक बनता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं जी। हम देख रहे हैं कि ही इज़ क्वाइट गुड डैश मेकिंग पेंटिंग्स जी। यहाँ पर आएगा हमारा एट, ऑन भी नहीं आ सकता, इन भी नहीं आ सकता जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ही डिड नॉट डैश आ लेटर जी। यहाँ पर बता दिया जाए कि ये पास्ट इंडेफिनिट का टेंस है। अगर डिड नॉट ना होता, डिड ना होता तो यहाँ पर दूसरी फॉर्म आनी थी, इसलिए डिड आ गया है तो यहाँ पर सिंगल फॉर्म आएगी, राइट आएगा जी। अब डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्टार्ट हो रहे हैं। सिर्फ 2 हमारे पास डायरेक्ट इनडायरेक्ट होंगे, उनको हमने सॉल्व करना है। सबसे पहले दे सैड वैसे ही आ जाएगा जी। नेक्स्ट देखते हैं, इन्वर्टेड कॉमा ख़त्म करेंगे, दैट आ जाएगा। दे चेंज नहीं होता, थर्ड पर्सन है, दे वैसे आ जाएगा। जब भी वाज और वर आएगा तो इसको किस में चेंज किया जाएगा, इसको हैड बीन में चेंज करेंगे। टेकिंग एक्सरसाइज आएगा अब यहाँ पे। और नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। शी सेज आई ईट एन एप्पल आ डे। तो सबसे पहले हम शी सेज वैसे ही आ जाएगा हमारे पास। इन्वर्टेड कॉमास को ख़त्म करेंगे तो दैट लग जाएगा। आई फर्स्ट पर्सन है तो सब्जेक्ट के मुताबिक चेंज करेंगे, शी आ जाएगा। तो इसके बाद शी सिंगल है तो ईट्स आएगा, ईट्स एन एप्पल आ डे जी। तो इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पे हमारे पास अब एक्टिव वाइज पैसिव वाइज होंगे। ये भी 2 हैं हमारे पास, एक्टिव वाइज पैसिव वाइज। तो यहाँ पे पहले को स्टार्ट करते हैं। दे आर सॉल्विंग द सम्स करेक्टली।
وہ سوالات کو صحیح طریقے سے حل کرتے ہیں. جمع ہے تو دے سیمز، یہ جو آبجیکٹ ہوتا ہے اس کو فرنٹ پہ لے آتے ہیں ہم. تو جو ہیلپنگ ورب آ رہا ہے تو اس لیے ہم ور بینگ لگائیں گے. دی سمز کیونکہ جمع ہے اس لیے. تو سالوڈ تیسری فارم لگاتے ہیں. اس کے بعد جو سبجیکٹ ہوتا ہے اس کو آبجیکٹ بنانا ہوتا ہے تو اس کی تیسری فارم لگائیں گے. دے دیر دیم، یہاں پہ دیم آ جائے گا کریکٹلی، یہاں پہ ویسے ہی آ جائے گا. اس کے بعد نیکسٹ کویسچن کی طرف چلتے ہیں. یہاں پر اب ہمارا ایک جو رہتا تھا ایکٹیو وائس پیسو وائس، اس کو حل کرتے ہیں. فضل اٹینڈز اے ویڈنگ پارٹی. جی تو اس کو حل کرتے ہیں. فضل جو سبجیکٹ ہے پہلے ویڈنگ پارٹی کو سٹارٹ میں لے آئیں گے، سبجیکٹ بنا دیں گے. ویڈنگ پارٹی سنگل ہے تو اس کے بعد یہاں پہ ہیلپنگ ورب لگے گا از اس کے ساتھ. ویڈنگ پارٹی از اٹینڈڈ تیسری فارم آ گئی. یہاں پہ فارم کے بعد بائی کا لفظ لگاتے ہیں. پچھلے والے میں نہیں لگایا میں نے، اس لیے آپ نے وہاں پہ بھی کریکٹ کر لینا ہے. بائی فضل، اٹینڈڈ بائی فضل. اور آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ یہ brainly.in ایک ویب سائٹ ہے، یہاں سے لیا گیا. یہ اس طرح یہ 18/1/2021 کو وہاں پہ پوسٹ ہوا ہے اور انہوں نے بھی اٹھا لیا ہے. اب آتے ہیں ہمارے پاس دو سائنونیمز ہیں. فیلنگ، اس کا یہ نظر ہی نہیں آ رہا تھا پیپر میں، پیپر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، آپ دیکھ لیں وہاں میں. جو ریجیکٹ ہے اس کے یہ آگے آپشن ہے، اور آپشنز میں سے جو ریفیوج ہے یہی اس کا کریکٹ آنسر ہے. اور انکلوڈ کی جگہ اگر ایکسکلوڈ ہوتا نا تو یہ بھی اس کا سینونیم بن سکتا تھا. جی اس لیے ریفیوج آ گیا. جی ٹرانسلیٹ کرنا ہم نے، ہمارے پاس دو فقرے ہوں گے، ان کو ہم نے ٹرانسلیٹ کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں. وہ صبح سے ورزش کر رہے ہیں. تو صبح کا لفظ آ گیا تو اس لیے اس کو ہم ایک اور سائڈ پہ فقرے کو لے کر جائیں گے. یہ سمپل کانٹینوس نہیں ہوگا اب ٹینس، اس لیے اس کو دے ہیو بین، جی جمع ہیں تو ہیو بین آئے گا، ہیز بین آنا تھا اگر سنگل ہوتے. دے ہیز بین ٹیکنگ، اس کے ساتھ ٹیکنگ ایکسرسائز سنس مارننگ. یہ سنس مارننگ کی وجہ سے ہم نے ہیو بین لگایا ہے، نہیں تو سمپل یہ فقرہ حل ہو جانا تھا. اب ٹائم کا ذکر آ گیا تھا. جی میں کل اپنے کالج جاؤں گا. آئی شیل بی وزٹنگ مائی کالج ٹمارو. یہاں پہ بتا دیں اگر گوئنگ کا بھی لفظ ہم لکھ لیں تو کوئی اس میں حرج نہیں ہے، تو اس لیے یہاں پہ آپشن میں وزٹنگ ہی ہے تو اس لیے میں نے وزٹنگ ہی سلیکٹ کیا ہے یہاں پہ لگانے کو. اب جی ہمارے پاس پارٹ 2 ہے جس کو جنرل نالج کا پارٹ ہے ہمارا، اس میں بھی 15 MCQs ہوں گے. اب کہہ رہے ہیں کہ 4.17 میٹر کو سینٹی میٹر میں، اور آپ کو بتا دیا جائے 1 میٹر میں کتنے سینٹی میٹر ہوتے ہیں. 1 میٹر میں 100 سینٹی میٹر ہوتے ہیں. اس کو کنورژن کرنے کا بھی آپ کو اب فارمولہ بتائیں گے. تو پہلے ایک چیز اور آپ کو بتا دی جائے کہ سینٹی میٹر جو ہوتا ہے اس کا کیا مطلب ہے 100. سینٹی کا مطلب 100 ہوتا ہے. جی اس کو چینج کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ 4.17 میٹر لکھا، ملٹیپلائی کرنا ہے. اب ہم نے ملٹیپلائی کیسے کرنا ہے، یہ کنورژن کو جو بچانا ہے ہم نے اوپر لکھنا ہے، جس کو کاٹنا ہم نے اس کو نیچے رکھنا ہے. اس لیے میں نے 100 کو سینٹی میٹر کو اوپر لکھا، میٹر نیچے والا نیچے والے سے کٹ گیا. اب اس کا اشاریہ ختم کیا، نیچے 100 لگایا تو یہ 2 صفریں 2 صفروں سے کینسل، تو 417 ہی یہ بچ جائے گا سینٹی میٹر، اور یہی اس کا جواب ہے. اور اس کے بعد یہ سیریز کو مکمل کرنا ہے. یہاں پہ دیکھیں 2 4 7 8 11 12 14، اور مجھے یہ ویزیبل یہی نظر آئے. اور ان کو اب دیکھتے ہیں، یہ 2 ہے اور یہ 4 اور 8، یہ فارمولہ 4 کا جا رہا ہے. اور دوسروں پہ اگر نظر دوڑائیں تو یہ 2 7 5 کا فرق ہے، اور 7 سے 4 تک 7 سے 11 تک 4 کا فرق ہے، اور 11 سے 14 تک 3 کا فرق ہے. تو اب نیچے والا آئے گا کیونکہ پہاڑا جا رہا ہے ٹیبل، تو یہ 16 آ جائے گا اس کا جواب. اب بتا دیا جائے 1550 میگا بائٹ کو گیگا بائٹ میں، مطلب کہ MB کو GB میں کنورٹ کرنا ہے آپ نے. یہ میں نے MB لکھ لیا ہے، 1550 MB. اس کو کنورٹ کرنا ہے میں نے GB میں. 1 GB کس کے برابر ہوتا ہے، یہ دیکھیں 1 GB 1024 MB کے برابر ہوتا ہے، میگا بائٹ کے برابر. اب جس کو کاٹنا ہے اس کو نیچے لکھیں گے، جس کو بچانا ہے اس کو اوپر لکھیں گے. میں نے GB بچانا ہے تو GB اوپر لکھا،
یہ ایم بی نیچے لکھ لیا، اس کو اب ایم بی سے ایم بی ختم، اور اس کو پہلے میں نے 2 کے ٹیبل پہ یہاں پہ کاٹوں گا اوپر بھی، اور نیچے والے کو بھی پہلے دونوں ایک ہی ٹیبل 2 پہ جا رہے ہیں۔ تو یہ 7 دونی 14، ایک حاصل آیا، 7 دونی 14 اور یہ 15 حاصل آ گیا، 10 کا 5، 2 کا 1، 4 کا 2۔ تو اس کو مزید آگے بھی آپ نے تقسیم کر لینا ہے، جواب نکل آئے گا۔ جی تو اب خالی جگہ کو ہم نے پر کرنا ہے۔ یہاں پر دیکھتے ہیں 4/10 ہے برابر فلنگ بلینکس بٹا 25 ہے، تو اس کو ملٹیپلائی کیا 4 کو۔ میں کافی ڈیٹیل سے اس کو حل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں تاکہ سمجھ آ جائے، بگنر ہیں انشاءاللہ ان کے لیے۔ تو یہاں پہ 10 ہے، اس کے ساتھ اس کو تقسیم میں اس سائڈ پر لے جاؤں گا تاکہ اکیلا خالی جگہ ہی ادھر رہ جائے۔ تو یہ پہلے 2 کے ساتھ کٹے گا، یہ 4 کا 2، 10 کا 5، 5 5 25، 5 دونی 10، خالی جگہ از اکول ٹو 10، یہ 10 اس کا جواب ہے۔ نیکسٹ ہمیں پوچھ رہے ہیں کہ علی کے پاس 1 لیٹر دودھ ہے۔ جی علی کے پاس 1 لیٹر دودھ ہے، نیلا کے پاس علی سے 1/4 لیٹر دودھ کم ہے، اتنا کم ہے۔ نیلا کے پاس کتنے ملی لیٹر دودھ ہے؟ یہاں پر بتا دیا جائے کہ 1 لیٹر میں سب سے پہلے کتنے ملی لیٹر ہوتے ہیں؟ 1 لیٹر میں 1000 ml ہوتے ہیں، ملی لیٹر۔ یہ ہیں علی کے پاس 1000 ml۔ نیلا کے پاس ہے 1/4 پارٹ، اور پیپر جب آپ کو ڈسکرپشن میں ملے گا وہاں سے آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے، تو آپ اس پہ دیکھیں گے کلیئرلی نظر نہیں آ رہا تھا۔ تو علی کے پاس 1000 ml ہے، تو نیلا کے پاس 1/4 حصہ ہے علی کے جتنا پاس ہے، تو 1/4 4 پہ تقسیم کیا تو یہاں پر ہمارے پاس 250 ml بچ جائے گا دودھ، یہ ہے نیلا کے پاس۔ جی نیکسٹ ہمارے پاس انسانی جسم کے کس عضو کے 4 چیمبر ہوتے ہیں؟ یہ آپ کو بتا دیا جائے کہ یہ انسانی جسم کا دل ہوتا ہے جس کے 4 چیمبر ہوتے ہیں۔ یہ جسم سے آنے والا بلڈ ہے، یہ خون آ رہا ہے جسم سے، سب سے پہلے اس حصے میں آتا ہے، اس حصے سے دوسرے حصے میں جاتا ہے، یہاں سے پمپ کیا جاتا ہے لنگز میں، پھیپھڑوں کی طرف، تاکہ وہاں سے آکسیجن لے بلڈ اور پھر واپس دل میں آ جاتا ہے۔ یہ دوسرے، اس کے بعد تیسرے حصے میں آ جاتا ہے آکسیجن شدہ، اس تیسرے حصے میں آ جائے گا، تو یہاں سے پھر پمپ ہوگا چوتھے میں، چوتھے سے آکسیجن شدہ آتا ہے ہو کر پھیپھڑوں سے، لنگز سے، چوتھے میں آئے گا، چوتھے سے سارے باڈی میں چلا جاتا ہے۔ اس کو مزید ڈیٹیل میں انشاءاللہ کسی دن نیکسٹ ٹائم اگر یہ ٹاپک ملا تو انشاءاللہ کریں گے اسے بھی۔ اب چلتے ہیں نیکسٹ۔ جی دودھ میں پانی کی مقدار بتائیں۔ اچھا یہاں پر آپ کو بتا دیا جائے کہ 87% ہوتا ہے پانی دودھ میں، اور یہ گائے کے دودھ کی وہ بتا رہے ہیں مقدار۔ اگر بھینس کے دودھ کی بات کریں تو اس میں فیٹ زیادہ ہوتے ہیں، پانی کم ہوتا ہے تھوڑا سا۔ تو باقی جو ہمارے پاس 13% ہے اس میں، وہ کیا ہیں؟ سالڈ ہیں، ٹھوس۔ اور سالڈز کی بھی آگے 2 ٹائپس ہیں۔ جی یہاں پر سالڈز ہمارے ہوتے ہیں 13%، یہ یاد رکھنا ہے، یہ گائے کا دودھ ہے۔ اور جو 13% ہے اس کو بھی اگر پارشل کیا جائے تو 3.7 فیٹ ہوتے ہیں، اور 9% ہمارے پاس نان فیٹ ہوتے ہیں۔ جی نیکسٹ کویسچن، خون کو کون سا عضو صاف کرتا ہے؟ جی تو خون کو صاف کرنے کا کام گردے کا ہے، جس کو کڈنی بھی کہا جاتا ہے، اور یہ ہمارے جتنا بھی خون میں، اور اس کی جو شیپ ہوتی ہے وہ بین شیپ ہوتے ہیں، بین شیپ، یہ یاد رکھنی ہے، یہ MCQs میں بھی آتا ہے۔ اور اس کا کام یہ ہوتا ہے خون میں جو فاضل مادے ہوتے ہیں ان کو نکال کر یورائن کے فاضل مادوں کو یورائن سے، پیشاب سے یہ خارج کر دیتے ہیں گردے۔ آگے بھی ایک MCQs آئے گا گردوں کے والے سے، ان کا بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ جی AU کس دھات کا سیمبل ہے؟ تو یہ گولڈ کا ہے۔ تو گولڈ کے بارے میں بتا دیں، اس کا اٹامک نمبر 79 ہے۔
जी, तो अगला क्वेश्चन है हमारा, इंसान जिस्म के किस अज़ू के लिए डायलिसिस किया जाता है? तो ये गुर्दे के लिए किया जाता है डायलिसिस। नेक्स्ट है हमारा, कौमी असम्बली के कुल मेंबर की तादाद ये 342 है। तुर्की के मौजूदा जो सदर हैं उनका नाम तैयब उर्दुगान साहब है, तैयब उर्दुगान। जी, कंप्यूटर किस ज़बान का लफ्ज़ है? जी, तो बताएं। ये लातीनी, लैटिन लैंग्वेज का लफ्ज़ है। तो इसको किस लफ्ज़ से लिया गया है ये भी थोड़ा सा यहाँ पर आपको बताते हैं। तो ये एक लफ्ज़ है लैतीनी ज़बान का, प्यूतर। प्यूतर मतलब कि वहाँ से प्यूतर से कंप्यूटर निकल आया है। विच मीन्स दैट, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब दो हिस्सों में बताया गया है। एक तो है कि टू थिंक, बोथ, मतलब कि इसका दोनों ही मतलब है कि टू थिंक सोचना, एंड और टू प्रोन। थिंक का मतलब सोचना होता है, ये तो हमको पता है। प्रोन का मतलब होता है छांटना। छांटने का क्या मतलब है कि किसी दरख्त की जैसे ही छांटना, मतलब कि उसकी झाड़ियों को, उसकी बुशेस को, उसकी ब्रांचेस को छांट देना। कट ऑफ ब्रांचेस, जी, कट ऑफ ब्रांचेस ऑफ ट्रीज। जी, ये कंप्यूटर का लफ्ज़ी मानी है। जी, नेक्स्ट है हमारे पास, पाक स्टडी का ननकाना साहब किस शहर के करीब है? सबसे करीब, ये शेखुपुरा के सबसे करीब है। ये तो किलोमीटर भी आपको बता देते हैं, लाहौर के कितना है, और इसके बाद उसके पास जो पड़ता है फैसलाबाद है। शेखुपुरे से ये है 40 किलोमीटर और लाहौर से ये 58 किलोमीटर, नहीं 58 नहीं है, ये 62 किलोमीटर है लाहौर से। 58 है फैसलाबाद से, हाँ जी, फैसलाबाद से 58 किलोमीटर है ननकाना साहब। इसके बाद पाकिस्तान का नाम किसने तजवीज़ किया? चौधरी रहमत अली गुजर ने ये तजवीज़ किया था और 1933 में ये किया था। पाकिस्तान में कुल कितनी ज़बानें बोली जाती हैं? जो अभी सर्वे है उसमें तो बताया जा रहा है कि ये 72, तकरीबन 72 के करीब। वैसे ये 24 से 27 के करीब हैं। पाकिस्तान का कौमी जानवर का नाम बताना है। पाकिस्तान का कौमी जानवर मारखोर है। पाकिस्तान की पहली खतून पायलट कौन है? अच्छा, यहाँ पर आपको बता दिया जाए, जो ऑप्शन आया था वहाँ पर उन्होंने बताया था मरियम मुख्तार, तो ये वहाँ पे ये वाला ठीक था, मरियम मुख्तार पेपर में। तो वैसे अगर तारीख में देखें, लेकिन यहाँ पे कुछ क्लियर समझ नहीं आ रहा। वहाँ पर है आयशा फ़रूकी, जहाँ पे भी आप सर्च करेंगे तो वहाँ पे आपको आयशा फ़रूकी मिलेगा। पाकिस्तान ने वनडे वर्ल्ड कप कब जीता था? ये 1992 में जीता था, इमरान खान साहब की ज़ेर क़यादत। न्यूज़ीलैंड और ऑस्ट्रेलिया में, दोनों ममालिक में हुआ था, जैसे पाकिस्तान और इंडिया में भी कप होते रहे हैं। और ये पाकिस्तान ने बीट किया था इंग्लैंड को 1992 के वर्ल्ड कप में, और ये 22 रन से बीट किया था इंग्लैंड को। 1971 में कौन सा सान्या पेश आया? जी, तो बांग्लादेश रियासत का क़याम पेश आया था, या इसको कहते हैं सकूते ढाका। सकूते ढाका भी इसी का नाम है। ढाका बांग्लादेश का कैपिटल सिटी है। सबसे पहला निशान हैदर किसको दिया गया? ये आर्मी वार्ड है, सरवर हवालदार, सरवर शहीद को दिया गया था। और ये कब दिया गया था? अच्छा, निशान हैदर, हैदर का मतलब शेर है। शेर ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के नाम से ही मशहूर है, और आर्मी में ये तब से चला आ रहा है। और ये 11 अब तक ये अवार्ड दिए जा चुके हैं। अब तक ये 11 अवार्ड दिए जा चुके हैं। इसके बाद आपको बता दिया जाए कि आखिरी कब दिया गया है। आखिरी जंग हुई थी कारगिल की, 1999 कारगिल की जंग हुई है, तब इसमें दिया गया है। और ये एक को नहीं, 2% को दिया गया था। एक कर्नल थे और दूसरे हवालदार थे। ये लालक जान हवालदार हैं और दूसरे कर्नल
شیر خان تھے، کرنل شیر خان کو دیا گیا۔ اور اس کے بعد بتا دیا جائے جو پہلا دیا گیا تھا یہ 1957 میں دیا گیا ہے، اور یہ 1947 میں یہ شہید ہوئے تھے، 1957 میں دیا گیا۔ جی خیبر پاس کی بلند ترین مقام لنڈی کوتل ہے۔ اس کی اگر اونچائی کی بات کی جائے، خیبر پاس کے بلند ترین مقام لنڈی کوتل کے اونچائی 1072 میٹر ہے، اور یہ ابو ٹو سی لیول ہے۔ ہر جگہ پہ دنیا میں سی کو کنسیڈر کیا جاتا ہے لیول، تو یہ 1072 ہے۔ اور نیکسٹ اگر آپ کو بتا دیا جائے، یہ بھی ایم سی کیوز پریپستان ایک ویب سائٹ ہے پاکستان کی، یہ وہاں سے اٹھایا گیا ہے، اور یہ 6 ماہ پہلے ادھر پوسٹ ہوا تھا یہ والا ایم سی کیوز، اور وہاں سے انہوں نے اٹھایا پریپستان سے۔ بہاول نگر کا پرانا نام کیا ہے؟ بہاول نگر کا پرانا نام رجان والی ہے، یا اس کو اباہا بھی کہا جاتا ہے۔ اور اس کا نام کس نے چینج کیا تھا؟ چینج بائی بہاول خان 5۔ اور یہ کب چینج کیا گیا تھا؟ یہ 1903 میں چینج کیا گیا تھا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ایک لائک تو بنتا ہے۔ السلام علیکم۔